شعري اليدوي. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله المولانا العظيم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. روى الترمذي والنسائي. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم: بلغوا أني ولو آية. رواه البخاري ومسلم. أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم. مصطفى جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گڑھی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز سعادت پہ لاکھوں سلام. میرے محترم بھائیو دوستو، میں زندگی میں پہلی دفعہ آپ کے اس گاؤں میں آیا ہوں اور میں بڑا ریلیکس اپنے آپ کو کہہ رہا تھا، فیل کر رہا تھا، محسوس کر رہا تھا. میں جہلم شہر سے ہوں، پیدائش وہاں ہوئی اور ایک مسجد میں خطیب ہوں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ابراهيم خليل الله اور اسماعيل ذبیح الله، یہ مل کر باپ بیٹا جب کعبۃ اللہ کی تعمیر و تشریف فرما رہے تھے تو یہ دعا پڑھ رہے تھے: اے ہمارے رب، ہمارے عمل کو قبول فرما. اللہ، اس کے لیے آئے ہیں اللہ اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بات کے لیے. میں کوئی پیشہ ور خطیب نہیں ہوں، میں اللہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا داعی ہوں اور یہ دعوت مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. تو اپنی ذات کو سامنے رکھ کر میں آپ سے مخاطب ہوں، یہ میں بیان کر رہا ہوں اپنی ذات کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے اور دوسروں کی اطلاع کے لیے. میں کوئی سپرمین یا کوئی سپیریئر نہیں ہوں. میرا وقت زیادہ تبلیغ میں لگا ہے تو بڑے بڑے مجمع میں میں نے خطاب کیا ہے. مجھے یاد ہے ہماری تشکیل تھی باول پور میں تھے، تو شہر میں وہاں ایک بادشاہی مسجد ہے جیسے لاہور میں ہے، وہاں خطاب کیا 1500 لوگوں میں، 1500 لوگوں میں، اور اس سے بھی تقریباً جو تھی جب سپیکر انہوں نے اوپر والے آن کیے تو پورا بازار تقریباً کم و بیش بھر گیا تھا. اللہ نے بات کروائی تو اللہ آپ کو جزائے خیر دے. حدیث صحیح میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ملتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جدائیاں رکھتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ روز محشر قیامت والے دن ان کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا. تو ہم اللہ سبحانہ و تعالی
کہ بات ہی نہیں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بات کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. اب عمل میں نے آپ نے کرنا ہے. تو میرے محترم بھائیو, اس کائنات کا ایک خالق ہے, اس کا نام ہے اللہ. اس کائنات کا ایک رازق ہے, اس کا نام ہے اللہ. ایک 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 مالک ہے اس کائنات کا, اس کا نام ہے اللہ. خالق ایسا ہے, کچھ بھی نہیں تھا سب کچھ بنا ڈالا. نہ زمین تھی, نہ آسمان تھا, نہ مشرق تھا, نہ مغرب تھا, کچھ بھی نہیں تھا سب کچھ بنانے والا اللہ. رازق ایسا ہے, کالی سیارات ہو اس میں کالا پہاڑ ہو, کالے پہاڑ کے اندر کالا پتھر ہو, کالے پتھر کے اندر کالی چونٹی ہو, میرا اللہ اس کو رزق دے رہا ہے. اسے غافل نہیں ہے, غافل نہیں ہے. کیسا مالک ہے, روزانہ روزانہ 22 لاکھ مخلوق کو رزق روٹی کھلاتا ہے. نیشنل جیوگرافک میں دیکھ رہا تھا تو اس میں بتا رہے تھے سائنٹسٹ کہ اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے 22 لاکھ, تو میں نے اپنی یہ بتائی ہے 22 لاکھ سے زیادہ رزق روٹی کھلاتا ہے میرا اللہ. وہ کیسا ہے, وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین آسمان کا بادشاہ. وہ کیسا بادشاہ ہے, سَبَّحَ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. وہ کیسا ہے, اللہ نور السماوات والارض. میں آپ بھائیوں سے کہوں گا, بچوں سے, بڑوں سے, چھوٹوں سے, اللہ کو اللہ کہا کرو, اللہ کو خدا نہ کہا کرو. اللہ اللہ سے, اللہ کا نام اللہ ہی ہے نا, اس سے سوٹ کرتا ہے. اچھا, اس میں چار حروف ہیں, چار حروف ہیں, الف لام لام ہا. الف سے شروع کرو, اللہ نور السماوات والارض. الف اٹھاؤ, للہ, للہ ما فی السماوات وما فی الارض. پھر لام ہٹاؤ, لہو, لہو ما فی السماوات والارض. لام کو بھی ہٹاؤ, ہا کے اوپر ذمہ پیش لگا کے پڑھو, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو. ہو بھی اللہ, للہ بھی اللہ, لہو بھی اللہ. اللہ تو اللہ ہے, تو اللہ کو اللہ کا